السلام علیکم دوستو، یہ جو راکھی کا تہوار ہے کتنا اچھا ہے، کیا پیغام سنہرے اس کے اندر چھپا ہوا ہے۔ بہن بھائی کے بازو کلائی پر راکھی باندھتی ہے، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ بھائی بہن کی حفاظت کرنے والا ہے۔ کتنا اچھا سندیش اس کے اندر ہے، کاش یہ سندیش ہم اس کو ہر لڑکی ہر ویمین پر لاگو کرتے، اپنے بہن کی طرح سمجھتے اور بس اس کی حفاظت کو اپنی ذمہ داری اور ریسپانسبلٹی سمجھ لیتے۔ لیکن کچھ اور بڑھا کے میں بولنا چاہتا ہوں، یہ تو ہونا چاہیے 100%، لیکن یہ جو مرد کا بازو ہوتا ہے یہ ہر چیز کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے، سرحد کی حفاظت کے لیے، ملک کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے، اپنے کلچر اور سویلائزیشن کی حفاظت کے لیے مرد کا بازو ہوتا ہے۔ مرد کا بازو ان چیزوں میں یوز اور استعمال ہونا چاہیے، غلط کاموں میں غلط چیزوں میں بالکل بھی نہیں۔